बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आज 7 दिसंबर 2025 इतवार का दिन। एक जानिब तो पिशावर का जलसा, जहाँ पर सबकी नज़रें लगी हुई थी कि आज पीटीआई के इस प्लेटफॉर्म से क्या पैगाम जाएगा, प्रेस कॉन्फ्रेंस का जवाब किस तरह से दिया जाएगा। क्योंकि कल जो होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी इस्लामाबाद में, जिसमें बैरिस्टर गौहर भी थे, सलमान अकरम राजा साहब, असद कैसर साहब, दीगर लोगों ने उसमें शिरकत की और प्रेस कॉन्फ्रेंस का जवाब दिया और बड़े मुदल्लिल अंदाज में उसका जवाब दिया गया। लेकिन आज का जो जलसा था वो बहुत अहम होने जा रहा था। तो इसी हवाले से मैं जो आपको खबर देने जा रहा हूं कि पिशावर का जलसा खत्म होते ही पहली बड़ी स्ट्राइक जो है वो जनाब कर दी गई है और उसकी तस्दीक बाज़ाब्ता तौर पर आईएसपीआर की जानिब से की गई है। आईएसपीआर का प्रेस रिलीज आपके सामने पढ़कर सुनाना है कि एक जानिब पिशावर जलसा, दूसरी जानिब एक बहुत बड़ी स्ट्राइक के तख्ता उलटने वाली खबर बिल आखिर सामने आ गई है। अगलों ने कंट्रोल संभाल लिया है और फिर धर्म तख्ता किसका हुआ है, कंट्रोल किसने संभाला है, इस वक्त सूरत हाल किस नहज पर जाती हुई दिखाई दे रही है और लड़ाई अगले महाज पर दाखिल हो गई। लेकिन इस सब पर बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा और अपनी राय का इजहार भी आप जरूर करें। जनाब, आज एक जानिब तो पिशावर का जलसा था। आमतौर पर अगर मैं चीदा चीदा निकात उसमें आपके सामने रखूं, किसी ने डायरेक्ट जो है वो आईएसपीआर को मुखातिब नहीं किया, जो कि अच्छी बात थी। आज बड़ा वेल मैनर्ड जलसा जो है वो कहा जा रहा है पीटीआई का, और तादाद जो है वो ना हम इसको अप टू द मार्क कहेंगे और ना बहुत कम कहेंगे, लेकिन एक अच्छा जलसा जो है वो मैनेज किया गया जिसमें अच्छी तकारीर आपको देखने को मिली है। और सबसे इंपॉर्टेंट तकरीर थी कि आज क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना लाएमल देगी, क्या वो डी चौक जाएंगे या नहीं जाएंगे, इस पर आज बात करना बहुत जरूरी थी। और फिर पीटीआई के ऊपर पाबंदी लगने के हवाले से खबरें चल रही थी कि ऊपर पाबंदी लग सकती है, लेकिन रऊफ लासरा की खबर के मुताबिक जो यूरोपीय यूनियन है उन्होंने कहा कि देखें आपका जो जीएसपी प्लस स्टेटस है वो खतरे के अंदर पड़ जाएगा। तो उसके बाद जो है वो बताया गया कि ये जो जमात है वो सिक्योरिटी रिस्क है, तो लिहाजा हमने करना पड़ेगा, लेकिन उनको रोका गया। अब दूसरी जानिब आज जो सबसे इंपॉर्टेंट बात कि एक तो पार्लियामेंट के अंदर आप तस्वीर खान की नहीं लेकर जा सकेंगे, वहां पर कोई इश्तिहाल अंगेज तकरीर पीटीआई को करने नहीं दी जाएगी, और जो हाउस का कस्टोडियन यानी कि जो हाउस का माहौल है उसको मेंटेन किया जाएगा। इस हवाले से भी बड़ी पाबंदियां लगने जा रही हैं। और फिर गवर्नर राज की बात हो रही थी कि सिक्योरिटी रिस्क के ऊपर, क्योंकि इस वक्त ऑपरेशन के अंदर पीटीआई एक बड़ी रुकावट बनी हुई है, तो हमने ऑपरेशन करना है, जाहिर है। तो उस ऑपरेशन के हवाले से कहा जा रहा था कि गवर्नर राज लगाया जाएगा। तो आज का जलसा जो था वो उसको कन्फ्रंट किया गया कि ये सारा कुछ जो है वो हो नहीं सकता। लेकिन मैं तकरीर की तरफ तो नहीं आऊंगा कि किसने क्या तकारीर की, वो आप सबने सुन ली होंगी कि सबने जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस को कन्फ्रंट किया, और जो आसिम रज़ी तारड़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उनके हवाले से बड़े हार्श वर्ड्स जो हैं वो इस्तेमाल किए गए। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि जो कल आने वाला सोमवार है वहां से कुछ फैसला कुन राउंड का आगाज होगा, और मंगल वाले दिन अगर मुलाकात हो जाती है रियाला जेल में, फिर चीजें किस तरफ जाएंगी, अगर नहीं होती फिर किस तरफ जाएंगी। तो अगले 48 घंटे बहुत अहम है। इस जलसे के बाद अगले 48 घंटों के अंदर बहुत बड़ा मंजरनामा जो है आपके सामने क्लियर हो जाएगा कि क्या हुकूमत के लिए पैनिक बटन ऑन हुआ है या फिर अपोजिशन के लिए पैनिक बटन जो है वो ऑन हो चुका है। लेकिन एक तरफ तो जनाब की सूरत हाल है, अब एक 9 मई की तर्ज के ऊपर मजीद प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो है उसका आगाज होना जनाब शुरू हो चुका है, और पीटीआई को छोड़ने का सिलसिला शुरू हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अंदरूनी हल्के हैं उस राय के मुताबिक उसमें कुछ सीनियर रहनुमाओं ने यह तस्लीम किया है कि इमरान खान जो है उनकी जानिब से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मुसलसल फौजी क़यादत के खिलाफ जो तज़ीक अमेज़ जुबान है उसके इस्तेमाल होने से हमें तशवीश का इजहार किया जा रहा है। और पार्टी राय के मुताबिक ये मामला पीटीआई की क़यादत में ज़ेर बहस आया कि जबकि बाज़ रहनुमाओं ने इतराफ़ किया कि इमरान खान ने अपनी सोशल मीडिया पोस्ट में बारहा आला फौजी क़यादत के लिए इंतहाई तौहीन अमेज़ जुमलों का इस्तेमाल किया है। एक सेनेटर सीनियर पीटीआई के रहनुमा है, उन्होंने नाम जाहिर न करने की शर्त पर यह बताया, डी न्यूज़ को बताया कि जब हम मुसलसल और बार बार ये सब करेंगे तो दूसरी तरफ से क्या तवक्को रखेंगे, डेफिनेटली दूसरी तरफ से लड़ाई ही होगी। ये डी न्यूज़ की जो सोर्सेज हैं वो क्लेम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगर गिनती की जाए तो पिछले 2 वर्षों में इमरान खान के एक्स अकाउंट से शायद 100 से ज़ायद मरतबा फौजी क़यादत के खिलाफ सख्त जुबान जो है उसका इस्तेमाल किया गया है। तो उन्होंने कहा कि इस तरह की चीज़ों से हमारे लिए मुश्किलात बढ़ती चली जा रही हैं, पार्टी के अंदर रहना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो चुका है। और एक अंदरूनी ज़राई के मुताबिक पार्टी का बयानिया अब भी अडयाला जेल से तय होने वाले अंदाज को ही मुनक्किस करता है।
چاہے اندرون خانہ کتنی تحفظات کیوں نہ ہو، بمشکل ہمیں ہی کوئی سینئر پی ٹی آئی کے رہنما جو ہے وہ ایسی سوشل میڈیا پوسٹ کو دوبارہ شیئر کرتا ہے یا لائک کرتا ہے، ورنہ کوئی بھی پی ٹی آئی کا جو سینئر رہنما ہے عمران خان کی پوسٹ کو نہ ری ٹویٹ کر رہا ہے نہ اس کو لائک کر رہا ہے۔ زیادہ تر پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے پہلے کی طرح معاملات کو ٹھنڈا کرنا چاہتے ہیں، مگر نہ عمران خان ان کی بات سنتے ہیں اور نہ ہی قیادت کے پاس پارٹی کے سوشل میڈیا یا عمران خان کے اکاؤنٹس کا کوئی اختیار ہے۔ وہ سارے کا سارا اختیار جو ہے وہ جبران الیاس کے پاس ہے، اور وہاں سے میڈیا جو نیریٹو ہے وہ کنٹرول کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ جو لوگ باہر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لیے بہت چیزیں جو ہیں وہ خطرناک ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ تو اسی حوالے سے جو اب خبر آ رہی ہے کہ پریس کانفرنس جو ہے اس کا آغاز ہوا ہے، اور تحصیل صدر تھے تحریک انصاف کے یہ میجر ریٹائرڈ ہیں طارق محمود صاحب، انہوں نے پارٹی چھوڑنے کا اعلان کر دیا۔ مزید اس طرح کی پریس کانفرنسز جو ہیں وہ آئیں گی۔ آزاد کشمیر کا ضلع بھمبر ان کی تحصیل سمبھانی ہے، وہاں پر یہ پریس کانفرنس انہوں نے کی ہے، اور میجر ریٹائرڈ طارق میجر محمود نے کہا کہ پارٹی چھوڑنے کا اعلان کرتا ہوں، جو پارٹی پاک فوج مخالف عزائم رکھے اس کا حصہ نہیں رہ سکتے، میں احتجاجاً پارٹی چھوڑ رہا ہوں اور میں فوج سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے، ان کے شانے بشانہ کھڑا ہوا ہوں۔ تو اس طرح کی پریس کانفرنسز ذرائع بتاتے ہیں کہ مزید آنے والی دنوں کے اندر آپ کو دیکھنے کو ملیں گی۔ اب ایک طرف تو جناب یہ منظرنامہ، تو دوسری جانب تختہ الٹنے والی جو خبر ہے وہ ذرا آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ آئی پی آر کی تصدیق ہوئی ہے، اور کس نے کون سا کنٹرول جو ہے وہ سنبھال لیا ہے، ذرا بڑے غور سے جناب آپ نے اب یہ خبریں سننی ہیں۔ جناب ایک تو جو سب سے امپورٹنٹ خبر آ رہی ہے یہ آ رہی ہے مغربی افریقہ سے، وہاں پر جو مارشل لا ہے اس کا نفاذ ہوا ہے، اور ملک بینن جو ہے ان کی فوجی بغاوت کی کوشش کی گئی ہے، یہ وہاں پر نام ہے ان کا کوئی ملک بینن، ان کی فوجی بغاوت کی کوشش کی گئی ہے، تاہم حکومت نے دوبارہ کنٹرول حاصل کرنے کا دعویٰ کیا۔ وہاں پر جو فوج کہہ رہی ہے کہ مغربی افریقہ کا ہم نے کنٹرول سنبھال لیا ہے، لیکن وہاں کی جو سویلین گورنمنٹ ہے کہ ہم نے دوبارہ کنٹرول سنبھالنے کی کوشش کی ہے، ان کی جانب سے دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ صدارتی دفتر جو ہے ان کی جانب سے جاری ہونے والے بیان کے مطابق بینن کی جو صدر ہیں پیٹرس ٹیلون، انہوں نے کہا کہ وہ محفوظ ہیں اور ملک کی اصل فوج دوبارہ کنٹرول حاصل کر رہی ہے۔ بیان میں باغیوں کے حوالے سے کہا گیا کہ یہ لوگوں کا ایک چھوٹا سا گروپ ہے جو صرف ٹیلی ویژن کنٹرول کر سکتا ہے، بغاوت کی کوشش ہو رہی ہے لیکن صورتحال قابو کے اندر ہے۔ اب وہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا کنٹرول کیا جا رہا ہے فوج کی طرف سے، بغاوت کی کوشش ہو رہی ہے، اور یہ مغربی افریقہ کی بات آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ وہاں کی جو سول گورنمنٹ اور فوج ہے وہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی ہے۔ اس سے قبل ایک فوجی گروہ نے سرکاری ٹی وی پر آ کر مغربی افریقہ کے حوالے سے اعلان کیا تھا کہ ملک کا اقتدار فوج نے سنبھال لیا ہے، سرحدوں کو بند کر دیا گیا ہے اور سیاسی جماعتوں کو بھی معطل کر دیا گیا، یعنی کہ وہاں پر قانون معطل کیا گیا، سیاسی جماعتوں کو بین کر دیا گیا، سرحدوں کو بھی بند کر دیا گیا۔ اور فوجی گروہ نے اس سرکاری ٹی وی چینل پر بتایا کہ یہ بھی کہا گیا کہ فوج بینن کے لوگوں کو ایک نئے دور کی امید دلانے کا عہد کرتی ہے، اور آئین اور سیاسی جماعتوں کی سرگرمیاں معطل ہیں اور تمام ادارے تحلیل کر دیے گئے ہیں۔ اور غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق بینن کے صدر جو ہیں وہ 2016 سے ملک کا اقتدار سنبھالے ہوئے ہیں۔ بینن میں صدر کی مدت ختم ہونے پر اگلے سال اپریل میں صدارتی انتخابات ہونے ہیں، لیکن وہاں پر بھی مارشل لا کا نفاذ کر دیا گیا۔ اب یہ جنوبی جو مغربی افریقہ ہے وہاں سے جناب خبر آ رہی ہے۔ اب جو آئی پی آر کی جانب سے تصدیق کی ہے وہ ذرا خبر سن لیں کہ ایک جانب تو پشاور جلسہ، تو وہیں پر آج جو پریزیڈنٹ ہیں، جو وزیر اعظم ہیں، اور پھر جو آئی پی آر ہے ان کی طرف سے آج مسلسل ایکس کے اوپر ٹویٹس ہوئی ہیں۔ جو ٹویٹس ہیں وہ بتایا جا رہا ہے کہ 6 دسمبر 2025 کو سیکورٹی فورسز نے ایک انٹیلیجنس بیس آپریشن کیا ہے کلات ڈسٹرکٹ بلوچستان کے اندر، جس میں 12 انڈین پراکسی کے فتح جو ہندوستان کے دہشت گرد ہیں ان کو جہنم حاصل کر دیا گیا ہے۔ ایک آپریشن کیا گیا افیکٹولی جس میں ٹیررسٹ لوکیشن کو جو ہے وہ انگیج کیا گیا، ایک انٹینس فائر ایکسچینج ہوا، جنگ شروع ہوئی، اور 12 انڈین سپانسر ٹیررسٹ جو ہیں ان کو جہنم حاصل کیا گیا۔ ان میں سے ویپنز ان سے ہم نے برآمد کیے ہیں، امینیٹیز ہیں، ایمونیشنز ہیں، اور ایکسپلوسیو مٹیریل جو ہے ان کو بھی ٹیررسٹ سے اس وقت جو ہے وہ ریکور کیا گیا۔ بلوچستان کے اندر بھی بڑے پیمانے پر فوج کی طرف سے آپریشنز کا جناب آغاز کیا گیا۔ اب سے کچھ دیر پہلے یہ بھی سیکورٹی فورسز کی جانب سے کلیم کیا جا رہا ہے کہ 5 فطرت ہندوستان کے دہشت گرد دست کا جو ایریا ہے بلوچستان کے اندر، وہاں پر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کرتے ہوئے ان 5 دہشت گردوں کو بھی ایلیمنیٹ کر دیا گیا ہے۔ یہ جناب آئی ایس پی آر کی جانب سے آج جو ہے وہ تصدیق کی گئی ہے، اور اب کیا ہوگا، صورتحال کس نہج پر جائے گی، یہ واضح طور پر بتا دیا گیا ہے کہ آپریشن جناب نہیں رکیں گے، آپریشن اسی طرح سے چلتے رہیں گے، دہشت گردوں کو پاکستان کے اندر فیسیلیٹیٹ نہیں کیا جائے گا، ٹی ٹی پی کے دہشت گرد جو انفلٹریٹ کرتے ہیں پاکستان کے اندر ان کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ آج بھی پاک افغان بارڈر کے اوپر 2 دہشت گردوں کو پھڑکایا گیا، بلوچستان کے اندر کارروائیاں تیز ہو گئی ہیں، تو اب کوئی بھی پارٹیز جو ہیں وہ صرف بو ڈاؤن ہونے کے لیے تیار نہیں ہے۔ صورتحال مزید جو ہے وہ امپورٹنٹ ہوتی چلی جا رہی ہے۔ اب تک کے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اسی طرح اپنے لازمی رکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔